وعليه الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواحنا لتراب مقدم الفدا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فقط قال الله تعالى في كتاب الحكيم والقرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صلوات بھیج دیں محمد والے عزاداران مظلوم سید و شہداء آج ایک ایسی ہستی کی شب وفات ہے کہ جس کے وجود نے اسلام کو جلا بخشی ہر شخص اپنی ذات میں کسی مقصد کے لیے خلق ہوتا ہے اور یہ وہ ہستی ہیں کہ جن کے وجود نے رسول خدا کو اس وقت مدد دی کہ جس وقت ہر شخص رسول کا دشمن تھا خوب کیونکہ بہرحال ہم لوگوں کا مطالعہ تاریخ پر اتنا زیادہ ہوتا نہیں ہے عام شخص کا اور آنے والی نسل تو ویسے بھی سارے مطالعوں سے فارغ ہو چکی ہے کیونکہ کتاب تو ہمارے ہاں پڑھنا کا تو اب ٹرینڈ ختم ہی ہو گیا ہے ویسے بھی اگر آپ پڑھنے کی بات بھی کریں تو لوگ کہتے ہیں مولانا صاحب آئی پیڈ ہے پی ڈی ایف ہیں بس پڑھتا کوئی نہیں ہے اس کو بھی کتنی ہماری ویب سائٹس ہیں جس میں بکس ہیں فری ڈاؤن لوڈ ہے مگر کوئی نہیں خریدتا ڈاؤن لوڈ ہی نہیں کرتا اس لیے ان ہستیوں کا ذکر بہت ضروری ہے کیونکہ آنے والی نسلوں کو پتا تو ہو کہ محسن اسلام کون تھا وہ کون تھا کہ جس نے اپنے پورے وجود سے رسول خدا کی حفاظت کی اور رسول خدا کا افسوس کی بات تو یہ ہے کہ ہمیں خود رسول خدا کا نہیں پتا زندگی میں ہماری اپنی مجالس یا کہیں گفتگو کتنی ہوتی ہیں کہ جو رسول خدا کے بارے میں کوئی ہمیں بتائے سنت تو ہم کرتے رہتے ہیں لیکن سنت ہے کیا اس پہ عمل کون کرے گا کیونکہ جب تک پتہ ہی نہیں ہوگا سنت ہے کیا عزیزان محترم بڑا فقدان ہے آج کل کے دور میں اور یہ یاد رکھیے گا جتنا ہم دور جاتے جائیں گے ہم انحراف کا شکار ہو جائیں گے اور جتنا ہم قریب جائیں گے ان کے تو ہی ہماری بقا ہے اس لیے اپنے آپ کو اپنے گھر کو اس مقصد سے جوڑے رکھیں گے جو مقصد خلقت کائنات ہے مقصد خلقت کائنات کیا ہے وہاں بولیں گے میں کچھ بتاؤں گا کوئی اور کچھ بتائے گا نہیں قرآن کیا کہہ رہا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون میں نے جن اور انس کو خلق ہی نہیں کیا مگر سوائے عبادت کے خوب عبادت کیا ہے اب کون بتائے گا عبادت کو میں بتاؤں گا آپ کو عبادت کو نہیں جس خدا نے اس قرآن کو بھیجا اس نے اپنے ساتھ اپنے ہادیوں کو بھیجا وہ تمہیں سکھائیں گے کہ عبادت کیا ہے اور جب وہ جس کا ذکر کر رہے ہوں تو ان کا ذکر بھی عبادت ہو جاتا ہے حکمال ہے کہ رسول خدا سے پوچھے رسول خدا خود کہہ رہے ہیں کہ جب میری کوئی مدد کرنے والا نہیں تھا تو میرا چچا یا ابو طالب تھا جس نے میری مدد کی عزیزان یہ رسول خدا عام شخص نہیں ہے رسول خدا سارے انبیاء کا وارث ہے سارے نبی آئے اس لیے کہ اس رسول کے لیے راستہ بشریت کا ہموار کر سکے عقلوں کو اس قابل کر سکیں کہ اس رسول کے پیغام کو عقلیں حاصل کر سکیں اس کے لیے سارے انبیاء 1,24,000 پیغمبر آئے اور اس ایک نبی کے لیے جس کے لیے پروردگار نے پورا یہ نظام بنایا اور اس کو آخری نبی بنا کر بھیجا اس کی حفاظت کون کر رہا ہے کوئی چھوٹا شخص نہیں ہے کیونکہ ہمارا اصل میں ہے نہیں ہم تو بس کیونکہ بس ماننے والے پیدا ہو گئے تو ہو گئے اب یہی بڑی زحمت کی کہ مان رہے ہیں اب ہم ان کے بارے میں پڑھے کون مطالعہ کون کرے کیونکہ یہی بہت ہے ہم تو مان رہے ہیں نہیں عزیزان محترم جب تک میں نے کل بھی کہا تھا کہ جب تک ہم اپنے وجود سے ان ہستیوں کو محسوس نہیں کریں گے ہم کمال پر نہیں پہنچ سکتے
یہ وہ ہستیاں ہیں کہ جنہوں حضرت ابو طالب علیہ السلام نے رسول خدا کی اس سخت دور میں کہ جہاں پر رسول خدا کے اوپر کچرے پھینکے جا رہے ہیں وہاں پر میرے اوپر کچرا پھینکا جا رہا ہے؟ کبھی ہوا کہ کبھی کسی نے میرے اوپر کچرا پھینک دیا ہو؟ رسول خدا کہ جس پر حضرت جبرائیل غار حرا میں آ رہے ہیں اس شخص کے اوپر لوگ کچرے پھینک رہے ہیں مگر پھر بھی وہ کیا کر رہا ہے؟ کہہ رہا ہے درگزر کر دو، معاف کر دو۔ اس وقت ایک شخص حمایت کر رہا ہے۔ آسان نہیں ہے، آپ اس دور کے اندر جا کر دیکھیں گے جب کفر کا بازار اپنے اوج پر ہے، بتوں کی پرستش اپنے اوج پر ہے، مکہ بتوں سے بھرا ہوا ہے، ہر طرح کا الگ الگ خدا ہے، ہر طرح کی الگ ہے۔ اس دور میں خلیفہ، قبیلے، ہر سردار اپنے قوموں سے پہچانے جانے والے، اس دور میں جب رسول خدا کے اوپر ایک جگہ پورا مجمع بیٹھا ہوا ہے، رسول خدا مکہ کے پاس سجدے کے اندر ہیں، آپس میں کہتے ہیں کون جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی ایسا کام کرے۔ ایک شخص کھڑا ہو گیا، اس نے کہا کہ میں ہوں، جا کر اس نے جانور کا جو شکم کا فضلہ ہوتا ہے جا کر رسول خدا کے اوپر، رسول خدا اٹھے ہیں اور اٹھ کر انہوں نے گئے اپنے چچا کے پاس، اور چچا کو جا کے انہوں نے کیا کہا کہ چچا میں کون ہوں، یعنی میں کون ہوں؟ درود بھیج دے محمد والے محمد، اللہ سلام۔ میں کون ہوں؟ کہا کیوں؟ کہا یہ میرے ساتھ کیا ہوا؟ تلوار نکالی حضرت ابو طالب نے، وہاں جا کر گئے اور پورے اس مجمع میں پوچھا کس نے یہ کام کیا تھا۔ جب اس شخص کا کام کیا، اس کے سر پہ اسی پتھر سے ضربت لگائی۔ عزیزان محترم، آسان کام نہیں تھا اس دور میں جا کر، اور پھر اپنے آپ کو پنہان رکھتے ہوئے اپنے عقیدے کو رسول خدا کی تا حیات حمایت کی ہے۔ آپ کے سامنے مشہور ہے، آپ بچپن سے سنتے آ رہے ہوں کہ ابو طالب کے پاس سب آئے، کہا کہ اپنے بھتیجے کو سمجھاؤ، اس کو جو چاہیے ہم دینے کو تیار ہیں، اس کو سردار بننا ہے، بادشاہ بننا ہے، اس کو عرب کی کوئی خاتون چاہیے، اس کو دولت چاہیے، ہم سب دینے کو تیار ہیں، مگر اس سے بولو کہ یہ اپنے اس معاملے سے، اپنے اس باتوں سے باز آ جائے۔ تو رسول خدا کے پاس جب آئے حضرت ابو طالب، تو جب کہا کہ ایسے کہہ رہے ہیں، تو کہا چچا جان میرے ایک ہاتھ میں سورج رکھ دے اور میرے ایک ہاتھ میں چاند رکھ دے، مگر میں پھر بھی اپنے عقیدے سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ وہاں پر اس عقیدے کے اوپر، آسان نہیں ہے، ابھی دو تین دن ہم بھوکے ہوں، ہم سے تو روزے نہیں رکھے جاتے، میں اپنی بات کر رہا ہوں، آپ سے کیا کہوں۔ 3 سال شیب ابی طالب کے اندر ان کو پابندیوں میں رکھا گیا، کھانے اور پینے کو نہیں۔ عزیزان محترم، میں تبھی کہتا ہوں کہ آنے والی نسلوں کو یہ باتیں بتائیں، رسول نے اپنے شکم پر پتھر باندھے ہیں، یہ اسلام ایسے نہیں پہنچ گیا اتنے آرام سے ہمارے پاس، ہم نے تو انگلی پہ سوئی بھی نہیں چبھوائی آج تک اسلام کی خاطر۔ ذرا سی کوئی کام اگر ہمیں دین کی وجہ سے مشکل پڑ جاتی ہے تو ہماری چیخیں نکل آتی ہیں کہ یہ کیا ہو گیا مولانا صاحب، یہ کیا ہو گیا زندگی میں، وہ کیا ہو گیا۔ رسول محبوب پروردگار ہے، کنتو کنزن مخفیین، حدیث قدسی ہے کہ میں چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا پہچانا جاؤں، میں نے رسول خدا کو خلق کیا اس کے نور کو۔ وہ رسول شکم پر پتھر باندھ کر شیب ابی اپنے طالب کے اندر اپنے آپ کو بچا رہا ہے۔ ہم نے کیا سختیاں جھیلی ہیں، ہمارے زندگی میں ذرا سا امتحان آ جائے ہم سے برداشت نہیں ہوتا، ہماری چیخیں نکل جاتی ہیں، ہم کفر پہ آ جاتے ہیں۔ ایسی ہستی کہ جس نے اس وقت رسول کو بچایا ہو، عزیزان محترم، آج اس ہستی سے متصل اور توسل کرنے کی رات ہے، کیونکہ اس دور کے اندر حضرت ابو طالب نے اپنے ہر طریقے سے اسلام کی نصرت کی، اور پھر اسی کے فرزند نے ہر دور کے اندر اسلام کی نصرت کی۔
یہ ایسے نہیں تھا کہ وہاں چھپ کر وہ اسلام کی حمایت کرتے رہے. اور یہاں علی کی تلوار نے معاشرے اور میدان میں کھڑے ہو کر اسلام کی نصرت کی ہے. اور اس کے بعد علی کی اولاد نے ہر طور میں اپنے آپ کو قربان کر دیا مگر اسلام کے پرچم کو نیچے نہیں ہونے دیا. آج روز شہادت تھا, کل شب شہادت تھی, ہمیں توفیق ہوئی آج روز شہادت تھا امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کا. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. امام آپ کیا سمجھتے ہیں جو امام نے 14 سال سختیاں برداشت کی؟ سختیاں کیوں تھی اتنی برداشت؟ کیونکہ امام فرماتے ہیں کہ یہ جو اپنے آپ کو کہتا ہے کہ علی کا شیعہ ہے, ہم ان کو دیکھ رہے ہیں کہ کئی عرصے سے بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنی زبانوں سے صرف اپنے آپ کو علی کا شیعہ کہتے ہیں. علی کا شیعہ وہ ہے کہ جو اپنے قول اور کردار میں ایک جیسا ہو. یہ امام فرما رہے ہیں, یہ امام نے فرمایا کہ وہ ہمارا ماننے والا وہ ہے کہ جس کا آج اس کے کل سے بہتر ہو. وہ میرا کتنا آج کل سے بہتر ہے, کتنا میں نے محاسبہ کیا ہے, کتنا میں محاسبہ کر رہا ہوں. میں نے پہلے بھی کیا, میں پہلے بھی آپ کی خدمت میں آرزو اور آتا جاتا رہتا ہوں. میں نے کہا خوب روایتی باتیں میرے سے نہیں ہوتی ہیں, وہ آپ پورا سال سنتے بھی رہے اگر کہیں اور سے سن لیا کریں, نہیں ہو تو انٹرنیٹ لگا کے سن لیا کریں. کیونکہ ہم لوگ اب روایتی باتوں سے باہر آ جائیں, ہمارے ہی شیعوں کے اعمال کی وجہ سے 14 سال ایک امام زندان میں رہا ہے. اس میں تعارف اور تکلیف کی بات نہیں ہے عزیزان محترم, اس میں ہمارے اعمال کی وجہ سے, شیعہ کے عمل کی وجہ سے 14 سال امام زندان میں رہا. کہاں تھے شیعہ؟ 3 دن جنازہ بغداد کے پل پر رکھا رہا, کہاں تھے؟ آج 1100 سال سے حسین کا بیٹا غیبت کے پردے میں ہے. کس کی وجہ سے ہے؟ اب آپ بولے نہیں میری وجہ سے تو نہیں ہے, آپ کی وجہ سے. ہمارے لیے دوسروں پہ انگلی اٹھانی تو بڑی آسان ہے. میں خود اپنے اندر مشکل دیکھ رہا ہوں, میں بہت سی جگہ پر دنیا کو دین پہ ترجیح دے دیتا ہوں, میری وجہ سے امام نہیں آ رہا. میں آپ کو کیا کہوں گا؟ جتنی میں حدیثیں پڑھتا صبح شام ہوں, میں مشکل میں ہوں اور میری مشکل کی وجہ سے وہ غیبت کے پردے میں انتظار کر رہا ہے کہ یہ کب صحیح ہوں گے. یہ جب صحیح ہوں گے تو آئیں گے, ورنہ جو ابھی تک ہوا اماموں کے ساتھ اس کے ساتھ بھی وہی ہوگا. تو اللہ نے کہا ہے کہ میں ایسا نہیں ہونے دینا, جب تک لوگ آمادہ نہیں ہوں گے امام نہیں آئیں گا. عزیزان محترم, اس سخت دور میں مکہ کے جس طرح حضرت ابو طالب نے ہمیں, تاریخ اسلام یہی تو سکھاتی ہے کہ ہر دور میں مشکلات بھی تھیں, سختیاں بھی تھیں, کہیں ہر چیز اوپن تھی, کہیں چیز سخت تھی, مگر اسلام کی نصرت سے پیچھے نہیں ہٹے لوگ. خوب ہم ہر جگہ, ہر ملک میں, دنیا کے ہر خطے میں الگ الگ سسٹم ہے, الگ الگ نظام ہے. خوب وہاں پر رہتے ہوئے ہم اسلام کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ میں فردی طور پر اسلام کے لیے کیا کر رہا ہوں؟ آج آپ حضرت ابو طالب علیہ السلام کی وفات کے لیے آئے ہیں. یہ وہ شخص ہے کہ جس نے اپنے وجود سے, اپنی جان سے, اپنی مال سے, جب سے رسول خدا ان کو سونپے گئے تھے اس وقت سے رسول خدا کی حفاظت کی ہے, رسول خدا کے پورے وجود کی حفاظت کی ہے, پورے وجود کی. ایسا نہیں کہ کسی ایک چیز کو بچایا ہو, نہ, پورے وجود کی رسول خدا کی حفاظت کی. اپنے کاروبار تجارت کے سلسلے میں شام جا رہے ہیں, رستے میں جب ایک مسیح کے پاس سے گزرے, جب اس نے دیکھا دور سے کہیں کوئی کاروان ہے کہ جس کے اوپر بادل کا سایہ ساتھ ساتھ چل رہا ہے, اس نے سب کو دعوت پہ بلایا اپنے چرچ میں کہ یہاں کھانے. جب سب آ گئے تو ان کو چھوڑ دیا, ان کو نہیں لے کر آئے. تو یہ سب جب آ گئے بڑے بڑے لوگ, تو اس نے دیکھا کہ بادل نہیں ہلا اپنی جگہ سے. کہا کہ آپ کسی کو چھوڑ کر آئے ہیں کاروان میں؟ کہا ایک بچہ ہے. کہا اس کو بھی بلائیے. جب وہ آیا تو دیکھا, اور وہ بہت بڑا جو تھا وہ راہب تھا, اس نے نشانیاں کتابوں میں پڑھی ہوئی تھی,
اس نے جب یہ چہرہ دیکھا نورانی تو وہ سمجھ گیا. وہ الگ سے ایک کمرے میں لے کر گیا حضرت ابو طالب کے ساتھ اور جا کر مہر نبوت کو دیکھا اس نے. اللہم صلی علی محمد و آلہ. تو کیا کہا حضرت ابو طالب سے؟ کہ کہا کہ اس کو یہیں سے واپس لے جائے, کیونکہ اس کے چہرے اور اس کی ساری نشانیاں جو بتا رہی ہیں اور دشمن پہلے سے انتظار کر رہا ہے, دشمن انتظار کر رہا ہے. اس یہ جو نور تھا جو حضرت ابراہیم کی اولاد سے حضرت عبد المطلب تک اور پھر حضرت عبداللہ اور پھر رسول خدا تک آیا, اس وقت لوگوں نے آسمان سے اس نور کو آتے ہوئے دیکھا تھا. وہ انتظار میں تھے, وہ اس انتظار میں تھے کہ یہ نبی ہمارے قوم میں آئے گا. نہیں آیا, جب نہیں آیا تو ان سے تو برداشت نہیں ہونا تھا. تو کہا کہ اس کو واپس لے جائیں. وہاں پر حضرت ابو طالب نے اپنا سب کچھ چھوڑا اور اپنے بھتیجے کو واپس لے کر گئے. جانے ایسے نہیں آسان زندگی کے مراحل کو گزارنا اسلام کی خاطر. پورے وجود کی حفاظت کی. جب ان کے والد بزرگوار حضرت عبد المطلب نے یہ ڈیوٹی دی کہ یہ اب آپ کی ذمہ داری ہے اس کو بچانا, کم از کم دو چیزیں تو لے کے اٹھے آج کی رات. ایک کسی یتیم کی کفالت, ایک اسلام کی نصرت کے لیے کوئی ایک کام. کم از کم آج کی رات یہ دو چیزیں لے کے جائے. حضرت ابو طالب نے, خوب رسول خدا یتیم تھے اور یتیم کے لیے کتنی حدیثیں آئی ہیں ہمارے معاشرے میں, ہمارے پاس کتنے یتیموں کی ہم کفالت کرتے ہیں. ہمارے اپنے خاندان میں کئی یتیم ہوں گے, ہمارے اطراف میں کئی یتیم ہوں گے, ہمارے ہمسائے میں کئی یتیم ہوں گے, نہیں تو معاشرے میں آپ کے سامنے ہے. کتنوں کے سر پہ ہم نے آج تک ہاتھ پھیرا, جبکہ یتیم کے ہاتھ سر پر پھیرنا, جتنے اس کے سر پر بال ہیں اتنا انسان جہنم کی آگ سے محفوظ ہو جاتا ہے. آسان ہے عزیزان محترم, دین بڑا آسان سا ہے, ہم نے مشکل بنا دیا ہے دین کو. ہر شخص ہمارے پاس آتا ہے, مولانا صاحب تسبیحیں دے دیں, دعائیں دے دیں, یہ دے دیں, وہ دے دیں. آیت اللہ خوی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کہ آپ کی صلوات ان کے درجات میں اضافہ فرمائے. اللہم صلی اللہ علیہ محمد. مرجع بزرگ جہان کا مرجع اس وقت وہ کیا فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ یہ جو واجبات ہیں یہ زمین کی طرح ہیں, اور یہ جو مستحبات ہیں یہ اس زمین پر کاشت ہیں. ہم نے زمینیں تو خریدی نہیں ہوئی ہیں, ہم سب مستحبات کے چکر میں زیادہ ہیں. یہ کروا لو, یہ دعائیں پڑھوا لو, یہ کر لیں, وہ کر لیں. بھائی زمین تو خریدیں. زمین کیا ہے؟ زمین واجبات ہیں, واجبات تو ادا کریں. واجب ہم سے ادا نہیں ہوتا. واجب صرف واجب نمازیں نہیں ہیں عزیزان محترم, ماں باپ کی خدمت کرنا واجب ہے, ہمسایوں کے لیے یہ کرنا, ہمسائے کا خیال کرنا, اس کا یہ خیال کرنا, اپنے آپ کو محرمات سے بچانا, حرام کاموں سے اپنے آپ کو بچانا, حلال رزق کمانا, اپنے گھر کو نان نفقہ دینا, یہ واجبات ہیں. یہ واجبات مجھ سے ادا نہیں ہوتے. حق دینا, جب مجھے کوئی چیز ہے تو مجھے اس کو ادا کرنا, نہیں. زمین خریدیں گے تو پھر اس پر بیج یا کوئی بھی فصل لگائی جائے گی. بس تسبیح دے دیں مولانا, وظیفوں کا دین ہو گیا ہمارا. وظیفہ دے دیں کوئی. عزیزان محترم محنت کرے انسان, شارٹ کٹ چاہیے. بچہ بھی یہ کہتا ہے, ماں صاحب دعا کریں پیپر دے کر آتا. بیٹا پڑھائی کی تھی, پڑھائی کریں گے تو محنت کے ساتھ دعا ضروری ہوتی ہے. محنت کی نہیں ہے ابھی دعا دے دیں. ہم بھی جب اپنے زمانے دورے جب ہم پڑھا کرتے تھے کالج میں اسکولوں میں, ہم بھی رات کو تسبیحیں پڑھتے رہتے تھے. کاش کہ صحیح طرح دوسری کتاب پڑھ لی ہوتی کیمسٹری کی. وہ کہتے تھے کہ یہ پڑھتے رہتے ہیں, دوسرے دن پیپر کیسے حل ہوگا. ہاں آپ نے محنت کی ہو, پھر اس کے بعد جب آپ امتحان میں بیٹھیں تو تسبیح حضرت سیدہ پڑھیں,
وہ جو آپ نے پڑھا ہوگا وہ سب آپ کو یاد آ جائے گا. کمال یہ ہے کہ پڑھا ہو, پڑھا ہونا ضروری ہے, محنت کر, محنت نہیں ہے. جوان آج کل کا شارٹ کٹ کے چکر میں راتوں رات ملینئر ہو جاؤں میں, دنیا بھی ایسی ہے, سوشل میڈیا سب کچھ, ٹی وی ڈرامے کروڑوں کی جائیداد. ہاں ٹی وی تو غریب کا تو کوئی ڈرامہ ہی نہیں بنتا آج کل. جو شخص دکھایا جاتا ہے 500 کروڑوں کا بزنس, اتنے کروڑوں کا بزنس, اتنے کروڑوں کا, زندگی میں کبھی ایسے نوٹ بھی نہیں دیکھے ہوں گے کسی نے, اور وہی ہمارے ذہنوں کے اندر ہے. ہم بھی یہی سوچتے ہیں بس یہ بڑی بڑی مرسڈیزیں لے لیں, یہ لے لیں, وہ لے لیں, جبکہ معاشرہ عزیزان ہے, اتنا بیلنس سے چلتا ہے. معاشرے میں موچی کی بھی ضرورت ہے, معاشرے میں بڑھائی کی بھی ضرورت ہے, معاشرے میں دھوبی کی بھی ضرورت ہے, معاشرے میں ہر کام کی ضرورت ہے. اگر سب ایک ہی جیسے ہو جاتے تو کام کون کرے گا؟ خدا کا نظام ہے, دین اسلام اجتماعیت کا دین ہے, مدنی دین ہے. لیکن محنت کرے, جو شخص محنت کرے گا, کوئی بھی شخص ہو, آج آپ کے سامنے ہم کہتے ہیں جی ویسٹ نے یہ کر دیا, وہ محنت کر رہا ہے, وہ اپنے صبح جب کام سے نکلتا ہے وہ محنت کرتا ہے, اب چاہے اس کے باقی دن کیسے بھی ہوں, لیکن وہ اپنے 5 دن محنت کرتا ہے, اپنی سیٹ پہ بیٹھا ہے تو محنت کرتا ہے. ہماری طرح نہیں, آفس جائے گا تو یہ واٹس ایپ یا موبائلوں پہ لگا رہے گا, پھر بولے گا یار کام مولانا صاحب کام نہیں ہوتا, آفس والے تنگ بڑا کرتے ہیں. ہم کہاں سے تنگ کریں گے؟ بچہ کہتا ہے آج کل ہم سے یہ نہیں ہو رہا, وہ نہیں ہو رہا. بیٹا اپنے سبجیکٹ میں آپ نے کتنی ایکسٹرا کتابیں پڑھی, اگر آپ فزکس کیمسٹری میتھس پڑھتے تھے, نئی ڈیولپمنٹ ریسرچ کو آپ نے کتنا دیکھا دنیا میں ہو رہی ہے. آپ 4 کتابیں سلیبس کی کتابیں پڑھ کر کبھی بھی انسان کریٹو نہیں بنتا, غلام بنتا ہے. یہ تو کتابیں غلام بنانے کے لیے ہیں آپ کو. اگر آپ کو کمال کرنا ہے تو ایکسٹرا پڑھنا پڑے گا, ایکسٹرا پڑھے چیزیں, اور آج کل آپ کے سب فنگر ٹپس پر ہے, آپ ساری ریسرچ فنگر ٹپس پر ہے, لیکن کون محنت کرے, کون زحمت کرے؟ محنت نہیں کریں گے عزیزان محترم, وہیں کھڑے رہ جائیں گے. انسان نے کتنی محنت کی. ہمارے ایک دوست تھے, مجھے کہنے لگے مولانا صاحب ہم تو جس زمانے میں پڑھتے تھے اس زمانے میں یہ اتنی چیزیں نہیں ہوتی تھیں, مارکیٹنگ وارکیٹنگ, ہم تو ٹیکنیکل آدمی تھے, لیکن اب بڑی مشکل ہو گئی ہے. اب ہم جس کمپنی میں, وہ کہتے ہیں پریزنٹیشن دو, پریزنٹیشن بنا کے دو. اب ہم لوگوں کو بھی جو ہے وہ پاور پوائنٹ پڑھنی پڑتی ہے, پڑھ کر پریزنٹیشن بنانی پڑتی ہے. کیوں؟ کہتے ہیں مولانا صاحب ضرورت بن گئی ہے, اگر نہیں ڈلیور کر پائیں گے تو فارغ ہو جائیں گے. وہ ایسے ہی ہے, اگر آپ اپنی آنے والی نسل کو, قوم کو, یا اگر آپ خود اپنے آپ کو اپ گریڈ نہیں کریں گے. اب تو موبائل کو اگر آپ اس کو سسٹم کو اپ گریڈ نہیں کریں تو نئی اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ نہیں کرتا. وہ کہتا او ایس پرانا ہو گیا آپ کا, نیا ڈالیں. یہ بھی انہوں نے نیا چکر لگایا, بار تھوڑے تھوڑے دنوں بعد نیا کرتے رہتے ہیں, اور ہم بھی اسی نئے کے چکر میں. وہ کمپنی تو امیر ہو گئی, ہم غریب ہوتے جا رہے ہیں. وہ تو امیر ہو رہی ہے, وہ تو ہر دفعہ پھینک رہی ہے. میں کیوں نہیں بنا رہا کچھ؟ ہم جو اتنے سارے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ہم میں سے کتنوں نے کوئی ایسی اپلیکیشن بنائی آج اس اسمارٹ فون کے لیے کہ جو آج میری قوم یا میری نسل کو یا میرے جوانوں کو فائدہ دیتی؟ لمحہ فکریہ ہے. مولانا صاحب کر دیں سب کچھ, سارا کام جب مولانا نے ہی کرنا ہے بھائی, تو پھر جنت میں اسی کو جانے دینا, ٹینشن کیوں ہے پھر اس کو, جانے دے جنت میں. نہیں عزیزان, محنت کرے, آنے والی نسل کو پڑھائے, محنت کرے, ٹائم انویسٹ کرے اس بچے کے اوپر. آپ کی انویسٹمنٹ ہے جو کل رنگ لائے گی. پیسہ انویسٹمنٹ نہیں ہے, ٹائم انویسٹمنٹ ہے. کچھ سیکھیں حضرت ابو طالب سے, کیسی اولادیں دیں اسلام کو, کیا دیا اسلام کو, یعنی پورا اسلام آل عمران کے اس پر بیٹھا ہوا ہے. آل عمران, اللہم صلی علی محمد. دو ایسی شخصیتوں کی تربیتیں کی حضرت ابو طالب نے, ایک رسول خاتم الانبیاء, ایک علی ولی اللہ. دو بچوں کی تربیت ایسی تھی. حضرت ابو طالب آغوش میں پالا, بڑا کیا. یہی تو وجہ تھی کہ جب گئے تو ایک سال رسول نے غم منایا. آسان نہیں ہے یہ, ایک سال غم منایا. حضرت ہم اس سختی کے دور کو دیکھیں,
اس حالات میں کیا دیا دنیا کو، بشریت کو کیا دیا، میں نے کیا دیا؟ میں بھی تو انسان ہوں نا، میں مگر میں انسان نہیں ہوں، میرے دو آنکھیں دو کان ہاتھ نہیں ہیں، میں سوچتا نہیں، میں فکر نہیں کرتا، کھانے میں تو میں اتنی سوچ لگتا ہوں کہ یہ نہیں کھانا وہ نہیں کھانا، اس کا ذائقہ اچھا نہیں ہے اس کا ذائقہ اچھا نہیں ہے، اور سننے اور بولنے اور کرنے میں میں یہاں پہ میں سائلنٹ ہوں، نہیں مولانا صاحب میرا کیا کام، میں تو مولانا صاحب سمے کیا مولانا صاحب دنیا میں ہونے میں جو ہو رہا ہے، روزے قیامت بھی جب ہو رہا ہوگا تو پھر وہاں پہ مت بولیے گا کچھ، وہاں بھی یہی ہوگا، ہو رہا ہو ہونے دیجیے گا، عزیزان تھوڑا سا ہلیں، محنت کریں، اور جو محنت کرتا ہے عزیزان محترم، چاہے وہ کوئی شخص ہو، چاہے وہ لیبر ہو، چاہے وہ مینیجر ہو، چاہے وہ سی او ہو، کوئی بھی ہو، وہ جو محنت کے لیے اپنے قدم اٹھاتا ہے خدا اس کا ریوارڈ دیتا ہے، خدا کبھی بھی کسی کی محنت کو ضائع نہیں کرتا، چاہے وہ بچہ محنت کر رہا ہو، چاہے وہ جوان اپنے اسکول میں پڑھا ہو، ہو سکتا ہے کہ وہ بولے میرا گریڈ اچھا نہیں آیا، ہو سکتا ہے میرا جی پی اچھا نہیں آیا، مگر خدا کہیں اور اس کو کمپلسیٹ کرے گا اگر محنت کی ہے تو۔ آپ نے اپنی زندگیوں میں دیکھا ہوگا کہ آپ نے ایک جگہ بڑی محنت کی لیکن اس ٹائم کچھ نہیں ملا آپ کو، لیکن اس کے کچھ عرصے کے بعد کہیں اور سے آپ کو رزلٹ آیا، آتا ہے، خدا کسی پر نہیں چھیڑتا، کوئی بھی چیز چھوڑتا ہی نہیں ہے وہ، لیکن خدا سے مانگنے کا طریقہ آنا چاہیے۔ شب جمعہ ہے، شب مغفرت ہے، شب دعا ہے، دعا مانگنے کا طریقہ آنا چاہیے، وہ محنت کر لی سب ہو گیا، اب آگے کام نہیں ہو رہا، کیا کرے؟ وہ دعا کرے، لیکن دعا کیسے کرے؟ آغا پناہیان کہتے ہیں کہ ہم لوگ دعائیں کیسے کرتے ہیں، ہم ایسے کرتے ہیں، پروردگار تو نے گھر نہیں دیا، پروردگار گاڑی نہیں دی، پروردگار یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے، کہہ رہے ہیں یہ کیا طریقہ ہے مانگنے کا، یہ بے ادبی ہے اس کی ذات اقدس کی بارگاہ میں۔ مگر اگر آپ نے مجھ سے کوئی کام کرانا ہو یا میں نے آپ سے کچھ کام کرانا ہو تو میں پہلے کیا کروں گا؟ میں کہوں گا بڑا آپ کا شکریہ، آپ نے گھر پہ بلایا، پچھلی دفعہ جب آیا تھا آپ نے کھانا کھلایا، بہت شکریہ، پھر شکریہ کے بعد میں بولوں گا کہ ابھی مجھے آپ سے کیا کام ہے، دنیا میں تو میں منہ میرا تھک نہیں رہا اگر کوئی ذرا سی میرا کام کر دے، اور خدا کی بارگاہ میں یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے۔ پہلے انسان یہ تو کہے پروردگار تیرا شکر گزار ہوں، تو نے سالم بدن دیا، تو نے سالم اولاد دی، تو نے آنکھیں دیکھنے کو دیں، تو نے کان سننے کو دیے۔ وہ کہتے ہیں یہ لسٹ اتنی لمبی ہے کہ اگر تم کہتے رہے تو زندگی یہیں ختم ہو جائے گی، اتنی لمبی لسٹ ہے، لیکن پھر بھی کچھ تو کہے خدا کو، شکر گزار ہوں تیرا پروردگار، تو نے آج کے دن مجھے اس قابل سمجھا کہ میں تیری بارگاہ میں بیٹھا ہوں، یہ نعمتیں الہی ہے، خود اس کی بارگاہ میں چلے جانا اس کا کرم ہے کہ کروڑوں میں سے اس نے آپ کو چنا ہوا ہے کہ آؤ میری بارگاہ میں آؤ، بیٹھو، مجھ سے مانگو مانگو۔ پھر اس کے بعد انسان پروردگار، اور وہ بھی عزیزان محترم، کیسے مانگے اس سے؟ پروردگار تو جانتا ہے میری ضرورت کیا ہے، مگر یہ بھی تو جانتا ہے کہ میرے لیے فائدے مند کیا ہے۔ میں تو علم نہیں رکھتا اپنے لیے، میں تو اس بچے کی طرح ہوں کہ جو آگ میں ہاتھ مار رہا ہوتا ہے، بچے کو آپ بولے نا بیٹا نہیں، اس کو کیا پتا، وہ تو جائے گا وہ چولہے کے آگے، اوون کے آگے، وہ تو اپنے الیکٹرک کے سوئچ ہیں وہاں پہ، اس کو کیا پتا۔ میں وہی بچہ ہوں عزیزان محترم کہ دنیا کی ہر چیز کو جو میرے لیے نقصان دہ ہے مگر میں طلب کر رہا ہوں، یہ خدا ہے جو نہیں چاہتا مجھے برباد کرنا، مجھے بچا دیتا ہے، اور بعض اوقات مجھے کئی عرصے کے بعد وہ حکمت نظر آتی ہے کہ یہ میرا کام کیوں نہیں ہوا تھا، یہ اس کا لطف ہے۔ عزیزان محترم پروردگار قرآن میں کہہ رہا ہے ادونی استجب لکم، تم مانگو مجھ سے میں تمہیں عنایت کروں گا، مانگو، خود کہہ رہا ہے مانگو، تو کیوں نہیں مانگے مجھ سے؟ علامہ طباطبائی اسی آیت کی ذیل میں جب تفصیل المیزان میں بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں روز قیامت میں انسان کو بہت سارے ریوارڈ ملیں گے، اجر ملیں گے، تو انسان پریشان ہو جائے گا کہ یہ کہاں سے آ گیا، یہ تو میں نے عمل نہیں کیا تھا، تو کہا یہ وہ دعائیں ہیں جو تم نے مانگی تھیں مگر پوری نہیں ہوئی، اس کے بدلے میں خدا نے اجر دیا ہے۔ نعرہ تکبیر،
اللہ اکبر یا رسول اللہ یا اللہم صلی علی محمد و آل محمد. وہاں وہ شخص کھڑا ہوا کیا کہے گا کہ کاش میری دنیا میں کوئی بھی دعا قبول نہ ہوئی ہوتی. عزیزان محترم, ہم سمجھنے کی کوشش کریں, ہم اپنے اور اس کے رابطے کو محکم کریں. شب جمعہ ہے, اس لیے اس رات کو اتنی اہمیت دی گئی ہے کہ دعائیں مانگو. مفاتیح الجنہ کھولے, آج کی شب کی دعائیں. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ بیٹھے ہوئے پیج پلٹتے رہے, نہیں, تھوڑی سی دعا پڑھیں لیکن اپنی سمجھ کے ساتھ پڑھیں. یہ سمجھیں کہ پڑھ کیا رہا ہوں. یا من ارجو ہو لکل خیر, ماہ رجب کی دعا ہے جو ہر نماز کے بعد, واہ من سخت ہو کل, یعنی انسان کو پتا ہے کہ میری امیدوں کو پورا کرنے والا کون ہے. عزیزان محترم, میرے وجود اور میرے درمیان جو سب سے زیادہ قریب ہے وہ پروردگار ہے, یعنی مجھ سے بھی زیادہ میرے قریب ہے. تحمل کیجئے گا اس جملے کو, یعنی مجھ سے زیادہ میرے قریب ہے. قرآن میں ہے کہ میں شیرک سے بھی زیادہ تمہارے قریب ہوں. قریب ہے. وارثہ کہتے ہیں شیرک وستا سولی چڑھیا, یار جی میں چاہے اویں کرتا. شیرک کے قریب بیٹھا ہے وہ, یعنی اتنا قریب ہے میرے, میری ہر چیز جانتا ہے, میری خلقت سے پہلے سے میرا علم رکھتا ہے, میری آخرت تک کی منازل کو وہ جانتا ہے, ہر چیز اسی کے پاس ہے. ان اللہ علی کل شئی قدیر. لیکن میں اس کو محسوس تو کروں اپنے وجود سے. اصل میں اپنی زندگی میں دیکھ نہیں پا رہا خدا کو. اب آپ بولیں گے خدا کو کیسے دیکھ سکتے ہیں مولانا صاحب, مگر میرے مولا امام حسین علیہ السلام نے ارشاد نہیں فرمایا. کہ اندھی ہو وہ آنکھ جو تجھے نہ دیکھ سکے. مولا کائنات کا امام حسین کے دعا رفع میں ہے کہ پروردگار, عزیزان محترم کہاں سے دیکھوں گا میں, اس آنکھوں سے دیکھوں گا؟ اندر کی آنکھ سے دیکھنا ہے. لیکن اندر کی آنکھ کیسے دیکھے گی؟ جب آپ اس کے آگے سے پردے ہٹائیں گے. وہ پردے کب ہٹیں گے؟ کہ جب آپ اس کو صاف کریں گے. دنیا کا کوئی ویکیوم کلینر یا کوئی ڈٹرجنٹ آپ کے قلب کے میل کو صاف نہیں کر سکتا. ذکر نور, ذکر ہے جو اندر صاف کرے گا. عزیزان محترم مجھے نہیں پتا کہ اتنی میں عرصے سے جو کتابیں پڑھی, جو بھی پڑھی, بہرحال کیا پڑھی, میں نے بھی کیا پڑھی میں جانتا ہوں, مگر ان سے مجھے نہیں پتا میرے دل کی کالک اور سیاہی ختم ہوئی نہ ہوئی, مگر میری داڑھی کی سیاہی ختم ہوتی جا رہی ہے. کیونکہ درد اور غم ہے عزیزان محترم, جتنا معاملہ قریب ہوتا جا رہا ہے مجھے شدت سے احساس ہوتا جا رہا ہے کہ میں کتنا وقت آخرت کو دے رہا ہوں اس دنیا میں. عزیزان محترم کبھی کبھی دل چاہتا ہے پھٹ پڑے انسان تنہائی اور خلوت میں بیٹھ کر کہ قبر سے پہلے قبر کو یاد کروں میں. کوئی مدد نہیں کرے گا عزیزان محترم اس قبر کے اندر. میرا مولا کائنات کہتے فرماتے ہیں اللہم انی اسلوکا یوم لا ینفو, کہ پروردگار میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اس دن کا جس دن کوئی چیز نفع نہیں دے گی سوائے قلب سلیم کے. ماؤں بہنوں کے بہن کچھ نہیں کر پائیں گے, مجرم اپنے پیشانیوں سے پہچانے جائیں گے. خوف ہے, خوف ہے. ایک شخص کا غلام تھا, اسے کہا کہ تمہارا غلام جو ہے وہ چوری کرتا ہے.
उसने गुलाम को बोला था तुम तो कुछ भी करो, मुझे एक एक सिक्का चाहिए धर्म का हर रोज। कहा कि तुम्हारा गुलाम चोरी करता है। कहा क्या चोरी करता है? कहता रात को कब्रिस्तान में कफन चोरी करता है, तभी तो तुम्हें वो सिक्का देता है। उसने कहा अच्छा। उसने पीछा किया, रात को गया अपने गुलाम, उसने देखा कि वाकई वो कब्रिस्तान गया। उसने देखा कि कब्र खुदी पड़ी है। उस कब्र चला गया, उसको और यकीन हो गया। लेकिन ये पीछे हटकर जब इसने जाकर देखा तो वो गुलाम उस कब्र के अंदर खुदा की इबादत कर रहा है, सजदे में गिरिया कर रहा है और सारी रात इबादत करता रहा। और सुबह उठा और कहने लगा, परवरदिगार मैंने तेरी इबादत की है, तू मालिक है, मगर मेरी दुनिया का जो मेरा मौला है वो मुझसे एक सिक्का मांगेगा। कहता उसका कहना ये था, उसके हाथ पे सिक्का आ गया। वो अपने रब की इबादत करता था, खुदा खुद उसको दे देता था। अज़ीज़ाने मोहतरम, मैंने अपनी जिंदगी में, आपको पता है ना, इंसान जब तक कयामत नहीं आएगी इंसान कब्र यानी आलम बरज़ख में है, और आलम बरज़ख में मामला बड़ा सख्त है। मैंने अपनी जिंदगी में कितना वक्त गुजार रहा हूं उस आलम के लिए। यह तो बोले मेरा ईमान नहीं है, या तो आप बोले मेरा ईमान नहीं है तो मैं बात ही नहीं करूं आपसे, लेकिन आप बोले नहीं ईमान है, कब्र में जाना है, कयामत तक एक जगह पर रहना है जहां कोई यार मददगार नहीं होगा। दफना कर चल दिए, न दुआ न सलाम, जरा सी देर में क्या हो गया जमाने को। अज़ीज़ाने मत, इंसान जो दुनिया में कर रहा होता है क्या कर रहा होता है? मौलाए कायनात हजरत अली इब्ने अबी तालिब अलैहि सलातो सलाम, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद, मौला कहते हैं कि मुख्तलिफ आमाल हैं तुम्हारी जिंदगी के, राबते हैं जिंदगी के, जो तुम्हारे साथ मुख्तलिफ मराइल तक हैं। हाँ, पहला कहा, पहले ये तुम्हारे दुनिया के मामलात हैं सारे, खूब ये जब तुम दुनिया से चले जाओगे तो ये मामलात सब खत्म हो जाएंगे। कहा दूसरी तुम्हारी औलाद है, ये कब तक तुम्हारे साथ रहेगी? ये तुम्हें तुम्हारे कब्र तक दफनाने तक तुम्हारे साथ रहेगी, और ये भी चली जाएगी। कहाँ मगर एक चीज है जो तुम्हारे साथ जाएगी, वो है तुम्हारा अमल, वो तुम्हारे साथ ताक कयामत रहेगा। अब ये हमारे ऊपर है कि वो कौन सा अमल लेकर हम कब्र में जा रहे हैं। अच्छा लेके जाएंगे तो कब्र जो है वो बहिश्त के बागों में से एक बाग है, और अगर खुदा ना खास्ता गलत ले गए तो फिर जहन्नुम की वादियों में एक खिड़की है कब्र आपके सामने। इतने लोगों को आपने दफनाया होगा अपनी जिंदगी में, कभी तवज्जो की खड़े होके कब्रिस्तान में? मैं एक दफा एक दोस्त की वालदा के बरल शबे जुम्मा है, अपने भी सब मरहूमीन, मेरे मरहूमीन, सबके मरहूमीन के लिए एक सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले, तो मैं कब्रिस्तान गया, वालदा की उनके इंतकाल हो गया था, मैं फातिहा पढ़ने साथ गया, अचानक से मैंने गर्दन घूमी पिछली तरफ तो देखा कुछ कब्रें खुदी पड़ी थीं। एक लम्हा उस कब्र से मेरे जहन में ये ख्याल आया, कहा कि बुखारी साहब एक दिन आपने भी लेटना है। आप यकीन करें मेरे हालत ख़राब हो गई थोड़ी देर के अंदर। क्यों? क्योंकि मैंने अपने आप को खाली हाथ पाया। खाली हाथ, खाली हाथ क्या बात करूँगा कब्र में जाके? मैं क्या कर रहा हूं मैं इस दुनिया के अंदर इस कब्र को रोशन करने के लिए? घरों में तो मैं बड़ी अच्छी महंगी महंगी लाइटें लगा रहा हूं, मोबाइल ही मुझे अच्छे चाहिए जिसकी रोशनी अच्छी हो, कलर अच्छे हो, कैमरे अच्छे हो। उधर क्या काम आएगा? उधर कौन सी चीज काम आएगी? अज़ीज़ाने मोहतरम खुद सोचें, आप जानते हैं मुझसे ज्यादा, मुझे बताने की जरूरत नहीं। यतीम की कफालत एक ऐसा काम है जहन्नुम की आग को कम कर देगा, याद रखिएगा। आज एक चीज लेके जाए, मैं बार बार इसलिए कह रहा हूं कि कुछ हर रोज लेके उठे। सब तो नहीं कर सकता, सब तो मैं भी नहीं कर सकता जो गुफ्तगू कर रहा होता हूं, खुदा करे कि अमल करूं,
لیکن کوئی ایک چیز تو لے جاؤ کہیں سے تو بولوں ہاں میں حضرت ابو طالب علیہ السلام کا ماننے والا تھا. کیوں ماننے والے تھے؟ کیونکہ یتیم کی کفالت کی ہوئی, میں بھی یتیم کی کفالت کروں. کوئی کفالت کر لیں, کسی بچے کی اسکول کی فیس دے دیں, کسی ایک بچے کے مہینے کا خرچہ دے دیں, کچھ نہیں تو اس کو یونیفارم دیں. عزیزان محترم, لوگ بڑی قسمہ پرسی میں دنیا میں رہ رہے ہیں. کیونکہ میں ٹھنڈی ٹھنڈی مشینوں میں بیٹھتا ہوں صبح شام, میں مجھے محسوس نہیں ہوتا, درد کو محسوس کرنا پڑتا ہے. عزیزان محترم, یہ بدھسٹ جو تھا, یہ جو بدھسٹ مذہب ہے کہ جو اس ٹائم دنیا میں جو ہے وہ اسپرچل اور بہت جو ہے وہ میڈیٹیشن کے لیے لوگ اس پہ کنورٹ ہو رہے ہیں, یہ خود ایک بادشاہ کا بیٹا تھا, محل میں رہتا تھا, اسے پتہ ہی نہیں تھا دنیا میں باہر. ایک دن ایسے غلطی سے باہر چلا گیا, اس نے دیکھا جنازہ جا رہا ہے, اس نے بولا یہ کیا ہے؟ بولا بندہ مر گیا, اسے پتہ نہیں تھا موت کیا ہوتی ہے. وہ آگے کیا دیکھا, کچھ لوگ غربت کی حالت میں نہیں, اس نے یہ کیا ہے؟ کہا کہ لوگ پریشان ہیں, غریب ہیں, مفلسی میں, یعنی اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا ہے. اس نے چھوڑ دیا سب کچھ, اس نے کہا کہ جب تک یہ درد نہیں دیکھے گا انسان تو پھر کرے گا کیسے؟ دردوں کو پہچاننا ضروری ہے. تبھی تو وہ بیٹھ گیا ایک درخت کے نیچے, اور جو ان کے بہر المذہب میں ہے وہ نروانا پہ پہنچ گیا. عزیزان محترم, ہمارے پاس تو صبح شام کمال تک پہنچنے کے لیے چیزیں ہیں. ہمیں اسلام نہیں کہتا کہ تم ایک کنارے پر کونے پر بیٹھ جاؤ, تسبیحاں پڑھتے رہو, سجدے کرتے رہو, نہیں, معاشرے میں رہو, ضرورت پوری کرو اگلے کی, حلال رزق کماؤ, گفتگو صحیح کرو, اخلاق صحیح کرو, محنت کرو, اسی سے کمال پہ جاؤ گے. اگر تنہائی کے گوشے میں بیٹھنا کمال ہوتا تو میرا رسول غار حرا سے نیچے نہ اترتا, نہ اترتا. کیا ضرورت ہے رسول خدا کو؟ حضرت جبرائیل آ رہے ہیں, ملائکہ آ رہے ہیں, اور میں قربان جاؤں اس محسن اسلام خاتون پر کہ اس دور کی سختیوں میں غار حرا تک رسول کے لیے کھانا لے کے جاتی تھی. اللہ اکبر. میں نے کہا نا یہ اسلام ایسے نہیں آیا عزیزہ, نے بڑے آرام سے مل گیا اسلام, بڑی آسانی سے مل گیا اسلام, تبھی تو زحمت نہیں کرتے قرآن کھولنے کی, کیونکہ آرام سے مل گیا ہے. پتا چلتا ایک ایک آیت نازل کیسے ہوئی تھی. تبھی تو وہ اس دور میں جب کوئی ایک آیت سنتا تھا تو وہ کہتا تھا میرے لیے یہ آیت ہی کافی ہے. بہت بڑے بڑے علماء کو عزیزان محترم, ہم تو خود سخت دل ہو گئے ہیں, جب وہ آخرت کی قرآن کی آیتوں کی تلاوت کرتے تھے تو پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع کر دیتے تھے. کیوں؟ چیزوں کو محسوس کرتے تھے جیسی ہیں. وہ بھی کنارہ کشی کرنا کمال نہیں ہے, کمال معاشرے میں رہنا کمال ہے. خوب کمال کریں عزیزان محترم, دین یہی مانگ رہا. کیونکہ جب تک آپ ایک سوسائٹی ڈیولپ نہیں کریں گے, جب تک آنے والا جس کا ہم انتظار کر رہے ہیں وہ کہاں آئے گا؟ ایک سوسائٹی چاہیے اس کو, اس میں آئی ٹی مینیجر بھی چاہیے, اس میں کنسلٹنٹ بھی چاہیے, اس میں ای کامرس والا بھی چاہیے, اس میں میکینیکل انجینئر بھی چاہیے, سب چاہیے اس کو, اس کو لیبر بھی چاہیے, ہر شخص چاہیے. میں اپنی سی وی کتنی اچھی کر رہا ہوں کہ وقت کا امام مجھے نوکری دے گا؟ مہم یہی ہے کہ بھائی آپ اپنی سی ویاں بناتے کیوں؟ مولانا صاحب آپ کے جاننے والے ہیں, ذرا کمپنی میں سی وی لوگ کرواتے ہیں, وہ اگر جو ہو سکتا ہے انسان کرتا ہے. آپ کے پاس بھی ہر کوئی آتا ہوگا کہ بھائی آپ کے وہاں تعلق آتے ہیں, کوئی کروا دیں. تو یہ تو سب یہی دنیا میں گھوم رہا ہے نا. وہ جس کے لیے قرآن کہہ رہا ہو کہ اللہ کا باقی ہے جو آئے گا, وہ جب آئے گا تو پوری دنیا میں قرآن کی حکومت ہوگی. تو کیا میری سی وی ایسی ڈیزائن ہو رہی ہے کہ جو قرآن کی حکومت ایکسیپٹ کرے اسے؟ ایسی ہو رہی ہے؟ تو پھر کیا ہے یہ مجلس ہیں, یہ ماتم, یہ عزاداری, یہ شہادت, یہ ولادت, یہ کس لیے منا رہے ہیں ہم؟ اس لیے تو منا رہے ہیں کہ ہم اپنی سی وی صحیح کریں, ہم اپنے عمل صحیح کریں, اپنے اخلاق صحیح کریں, سنت رسول کو اپنی زندگی میں اپنائیں. اب ذرا سی بات کرو تو مولانا صاحب یہ کیا کہہ دیا, وہ کیا کہہ دیا, تو بھائی پھر آپ حوضے چلے جاتے, آپ کر لو پھر سارا کام. ہر چیز کے ہم اسپیشلسٹ نہیں ہیں. ابھی میں آپ سے بولوں کہ گاڑی کون سی لینی ہے تو آپ قطن مشورہ نہیں دیں گے. مولانا صاحب میرا فلانا دوست ہے, وہ اس کی ایجنسی ہے, وہ اس چیز میں ایکسپرٹ ہے, وہ آپ کو بتائے گا گاڑی آپ نے کون سی لینی ہے. ابھی میں کسی کو بولوں موبائل, مولانا صاحب وہ دوست ہے, آئی ٹی مینیجر ہے,
وہ بہت زیادہ ان ہے ان چیزوں میں, وہ آپ کو بتائے گا آپ نے موبائل کون سا لینا ہے. ابھی میں آپ کو بولوں ڈاکٹر مولانا صاحب, وہ ڈاکٹر صاحب ہمارے جاننے والے ہیں, وہ آپ کو بتائیں گے آپ کو دوائی دینی ہے. دنیا کا ہر سبجیکٹ, ہر آبجیکٹ, ہر پروفیشن میں ہم اس کے ایکسپرٹ کی طرف ہیں, لیکن جہاں دین کی بات آتی ہے وہاں ہم سب مجتہد ہیں, سب مجتہد ہیں, مشورے دے رہے ہیں مولانا کو. میں کہاں کہاں جاتا ہوں, مولانا صاحب یہ پڑھیے وہ پڑھیے, وہ آپ بتائیے آپ کی مشکلات کیا ہیں, مجھے بتائیں مشکلات, پڑھنا کیا یہ میں جانتا ہوں, اگر آپ کو پتا ہے تو پھر آپ حوضے میں جا کر پڑھیں. نہیں, دو کمروں میں صوفوں پہ بیٹھ کر اے سی کے کمروں میں مشتہد پر انگلی اٹھانا بڑا آسان ہے. یہ کیا کہہ دیا, وہ کیا کہہ دیا, آپ سے تو ہلا نہیں جاتا اپنے گھر سے باہر. دین کی بات کر رہے ہیں عزیزان محترم, قربانی دیے لوگوں, دیکھیں آپ ان کے کمرے جا کر جہاں یہ مشتہد رہتے ہیں کس طرح رہ رہے ہیں. آپ میرے عمل کو دیکھ کر ان پہ انگلیاں مت اٹھائیں, میرا عمل خراب ہے, میرے جیسوں کے عمل خراب ہیں, ان کو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں یہ سب ایسے ہوں گے. نہیں عزیزان محترم, وہ ایسے نہیں ہیں, وہ علی کے نوکر ہیں. اللہ اکبر, یا رسول اللہ, جانے محترم ایسا نہیں ہے, سمجھنے کی کوشش کریں. واٹس ایپ, فیس بک, سب پہ ہم مشتہد بنے ہوئے ہیں. کوئی بات ہوتی ہے اس کے آگے ہمارے جواب دیکھیں, ہمارے فارورڈ دیکھیں, ہماری باتیں دیکھیں. آپ کیا ہو گیا ہم لوگوں کو, آپس میں ہم اس طرح دشمن ایک کے ہوئے ہیں کہ جیسے تو انسان شاید صنف دوسرے مخالف کا دشمن نہیں ہوتا, اپنے مذہب میں ایک دوسرے کے اندر اختلاف ہے ہمارے. کیوں؟ کیونکہ اصل میں ہم نے دین کو ہلکا لے لیا ہے. سب سے سستی چیز دنیا میں ہمارے لیے دین ہو گیا ہے, اور سب سے زیادہ جس پر ہم سب ڈسکس کر سکتے ہیں وہ دین ہے. اس کے لیے حضرت ابو طالب نے اتنی زحمت کی تھی, سختیوں کو برداشت کیا. 3 سال شیبے ابھی ابن طالب کے اندر کس بھوک اور پیاس کے ساتھ میرا رسول اپنے سینے پر پتھر باندھ کر رہا, اس کے لیے کہ رات کی تنہائی میں عبادت میں کھڑے ہو ہو کر پاؤں سوج گئے اور قرآن نے کہا قم اللیل الا قلیلا, کھڑے ہو مگر کم. عزیزان آپ علماء کو سمجھے, وقت بہت تیزی سے اپنے اختتام کی طرف چلا گیا. شب جمعہ ہے, مفاتی کے اندر ذکر ہے کہ جو جوان شب جمعہ خدا کی بارگاہ میں استغفار کرتا ہے, گریہ کرتا ہے, سمندر کی مچھلیاں اس کے لیے استغفار کرتی ہیں. جوانوں سے بتاؤ, آپ کی سماعتوں کی نظر آپ علماء کو دیکھیں. علامہ تقی جعفری کی آپ کی صلوات ان کے درجات میں اضافہ فرمائے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. علامہ تقی جعفری کے شعر نج البلاغہ, مثنوی کی شعر اور کتابیں, وقت نہیں ہے کہ مزید میں اتنی زیادہ بروں. مولا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے حرم میں دفن. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مولا کی زری کے قریب ہی دفن ہے, کیونکہ ظاہر ہے اب رواق بن گئے ہیں, تو ایک جگہ جب شیخ بھائی کی قبر سے باہر نکلیں گے حرم زری کی طرف تو ایک جگہ نیچے نیم پلیٹ لگی ہوئی علامہ تقی جعفری. علامہ تقی جعفری بیان کرتے ہیں, ہمارے استاد آغا دادا شی نے یہ واقعہ میں بیان کیا, کہتے ہیں جب بھی یہ میں واقعہ بیان کرتا ہوں یہ شیرین سے شیرین تر ہوتا چلا جاتا ہے, کیونکہ بہرحال جوان چہرے مجھے زیادہ نظر آ رہے ہیں ان کے لیے, بلکہ ہم سب کے لیے. یہ جو ہمارے لیے بڑا آسان ہے, یہ علماء ایسے نہیں بنے عزیزان محترم. علامہ تقی جعفری کہتے ہیں کہ میں نجف میں جب حوضے میں پڑھتا تھا تو شدید گرمی تھی اور رجب کے ایام تھے, یہی رجب کے ایام, یہ جو کل 27 رجب ہے کل کی رات تھی,
تو یہ واقعہ مجھے کل پڑھنا تھا لیکن بہرحال اب آ گیا کہ 27 رجب آ گئی. اتنی شدید گرمی تھی کمروں میں بیٹھا نہیں جاتا تھا. اس میں اتنے اے سی وغیرہ نہیں ہوتے تھے, پرانی بات ہے. تو کہتے ہیں ہم دیوار کے سائے کے پاس آ کے بیٹھتے تھے کہ شاید کوئی ہوا چلے گی تو کچھ سکون ملے گا. 27 رجب کا ہمارے جو مدرسے کے جو ہیڈ تھے وہ بھی عالم دین تھے بہت بڑے, انہوں نے کہا کہ کوئی جشن رکھتے ہیں. تو وہ جو کام کرنے والا تھا, برتن اٹھانے والا ایک بوڑھا شخص, تو اس کو بولا پھر رات کو جشن ہے تو کچھ طالب علموں کو کچھ ہنسا دینا, کوئی ایسی بات کر دینا. انہوں نے ٹھیک ہے. رات ہوئی, اس نے اپنی جیب سے اخبار کی کٹنگ نکالی. اس اخبار کی کٹنگ پہ ایک تصویر تھی خاتون کی, اس زمانے میں کوئی ہوگی بغداد میں کوئی سب سے حسین خاتون. اس نے کہا بھائی مذاق ہے, مذاق ملاتا ہے تو تھوڑا جشن ہے. جیسے ہمارے یہاں نہیں پتا ہوتا نا, آج کل جشن ہے تو سب جائز ہے. جیسے پچھلے دنوں آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی مولا کائنات کے جشن کی, یعنی رونا آ رہا ہے کہ ہم کس مولا کو مانتے ہیں اور ہمارے جشن کیسے ہو رہے ہیں. یعنی ہمیں خود کو نہیں پتا ہم کر کے آ رہے ہیں. پہلے کیک کاٹنے تک تو چلے ہضم ہوتی تھی بات, اب یہ کیا ہے, کہاں جا رہا ہے اسلام. اب اس کو نہیں روکے تو بولیں گے یہ کیا کر رہے ہیں. کون روکے پھر مجھے آپ بتائیں, آسمان سے اترے گا. خوب روکنا تو پڑے گا عزیزان محترم, میرا آپ کا اپنا شعور بلند ہونا چاہیے. تو انہوں نے کہا بھلا جشن ہے ارزاہ مذاق, لیکن انہوں نے کہا دیکھو جواب صحیح دینا. سب طالب علم تھے, کہا دیکھو جھوٹ نہیں بولنا, مقدس نہیں بننا, جواب صحیح دینا. پوچھئے, کہا کہ اس خاتون سے شادی کرنا پسند کرو گے یا ایک نگاہ امیر المومنین. اور کہا دیکھو بننا نہیں, سچ بولنا. اب سب سے پہلے تو وہ جو مدرسے کے جو ہیڈ تھے ان کے پاس آئی. تو مولانا تو علماء, تو آپ کو پتا ہے علماء کے پاس تو ریزننگ بہت ہے. ان کا جب مولا سے تو ویسے بھی ملنا ہی ہے, آخر میں مل ہی لیں گے. آخری میں جب جان نکل رہی تو مولا نہیں آنا ہے. تو فی الحال کہا کہ بیٹے سے بولا بیٹا والدہ کو مت بتائیے گا. سب کے پاس آئی, سب نے یہی کہا. جب علامہ تقی جعفری کے پاس تصویر آئی تو وہ کہتے ہیں واقعاً وہ تصویر ایسی تھی کہ اس میں کوئی شک نہیں تھا. لیکن میں نے کہا تقی جعفری اپنی پوری ہستی دے دوں گا مگر ایک نگاہ امیر المومنین نہیں چھوڑوں گا. کہتے ہیں میں نے یہ کہا, سب نے میرا مذاق اڑانا شروع کر دیا, ہنسنے لگ گئے. کہتے ہیں میری طبیعت خراب ہونا شروع ہوئی. میں اٹھا, میں حجرے میں گیا, کمرے میں چلا گیا. میں جا کے بیٹھا ایک کونے پہ دیوار سے, تو میں نے تھوڑی دیر میں دیکھا کہ کوئی کمرے میں آ رہا ہے. جیسے ہی وہ چہرہ قریب آیا اور جب میری اس چہرے پر نگاہ پڑی تو میں نے اس سے حسین چہرہ اپنی زندگی میں نہیں دیکھا تھا. وہ مکاشفہ کہ امیر المومنین نے اپنا دیدار کرایا. اللہم صل علی محمد وآل محمد. کہتے ہیں میں جب باہر نکلا تو میری حالت بڑی عجیب سی تھی. میری اس حالت کو دیکھ کر سب نے بولا کہ یہ کیا ہو گیا ہے. تو وہ استاد جو تھے وہ بھی عالم تھے, وہ پہچان گئے. تو جب مجھ سے پوچھا کہ یہ کیا ہوا تو میں نے کہا میں منزل مقصود تک پہنچ گیا. تو اس عالم نے اس کام کرنے والے سے کہا کہ دیکھو ایسا امتحان مت لیا کرو, ہر شخص امتحان میں کامیاب ہونے والا نہیں, یہ تقی تھا جو امتحان میں کامیاب ہو گیا. کہنا آسان ہے, سامنے زلیخا ہو اور پھر حضرت یوسف خدا کی بارگاہ میں کہیں پروردگار تیری ہی پناہ چاہتا ہو, تو 7 دروازے کھل جاتے ہیں. لیکن یہ آسان نہیں ہے. خدا سے یہ مانگیں کہ خدا ایسے امتحان میں نہ ڈالے, ظرفیت نہیں ہے. جس کو مانے انسان, نہیں
मैं बड़ा पारसा हूं, मैं बड़ा नहीं इंसान मोहतर, पांव लड़क जाते हैं इंसान के। जवानों से मुखातिब हूं मैं, अपने नफ्स को ना बेचे किसी को। मौलाए मुत्तकियान कहते हैं अगर तुम अपने नफ्स को बेचना चाहते हो तो कम से कम कीमत जन्नत है, कम से कम। तो एक तस्वीर के लिए, एक वेबसाइट के लिए, एक तस्वीर, एक फ्रेम, खुदा के लिए इसकी हिफाजत करें। आयतुल्ला काजी तबतबाई कहते हैं ये दिल खुदा का है, इसे किसी और को किराए पे मत देना। नहीं दे जाने वाला वक्त, वक्त जालिम है अज़ीज़ाने मोहतरम, वक्त किसी का नहीं रहता। वक्त गुजर गया तेजी से, बहुत कुछ कहना होता है मगर वक्त गुजर जाता है। इसीलिए अल्फाज ज्यादा होना कमाल नहीं है, लफ्ज एक ही हो मगर दिल में उतरना कमाल है। हजरत अबू तालिब की शख्सियत ऐसी शख्सियत थी कि जो दौर इस्लाम के शुरू का था उसमें रसूल की हिफाजत की है, और ऐसी की कि रसूल खुदा ने एक दिन नहीं, दो दिन, एक हफ्ता या एक महीना गम नहीं मनाया, पूरा साल गम मनाया। शख्सियत ऐसी थी। आखिरी वक्त है जब रसूल खुदा को पता चला ना कि चचा जान चले गए, तो न जाने किस तरह अपने आप को संभालते हुए आए हैं अपने चचा के बदन पर, और दायां हाथ उनके चेहरे पर रखा और कहा चचा जान कि जब लोग मेरे मुखालिफ थे, जब कोई मेरी मदद करने वाला नहीं था, तो आपने मेरी मदद की। वाह अकबर। हाँ अज़ीज़ाने मोहतरम, सख्त था रसूल खुदा के लिए, रसूल खुदा के लिए आसान नहीं था एक ऐसे मोहसिन का चला जाना कि जो हमेशा से ढाल थी हर मुश्किल में, ढाल थी। यही तो वजह है कि जब रसूल खुदा के चचा चले गए तो परवरदिगार ने कहा ऐ मोहम्मद अब तुम मक्का से हिजरत कर जाओ। ये आसान नहीं है। जब तक अबू तालिब थे नहीं कहा, जैसे चले गए कहा अब तुम हिजरत की तैयारी करो, नहीं है जो हिफाजत करेगा। कुर्बान जाऊं मैं हजरत अबू तालिब पर। एक वो वक्त था कि जब हजरत अबू तालिब रुखसत हुए और रसूल खुदा गमगीन हुए, और एक वो वक्त है कि जब रसूल खुदा जा रहे हैं और फातिमा गमगीन है। अल्लाह अकबर। जैसा वहां गम था शदीद रसूल खुदा को, यहां बेटी को भी शदीद गम था कि बाबा आपके बाद सुब्बत अलैया, इतने गम पड़े मेरी जात पे कि अगर रोजे रोशन पर पड़ते तो तारीकी में बदल जाते। अल्लाह, या सैयदा, या सैयदा, आपकी बारगाह में शबे जुम्मा है, तवस्सुल करने से आपसे बड़ा कोई वसीला नहीं है इमाम जमाना तक पहुंचने का, आपकी बारगाह में आए, आपको आपके बाबा और आपको आपके इज्जत हजरत अबू तालिब का वास्ता देकर आए। शबे जुम्मा है, शबे ज्यारत है, इमाम हुसैन है, हमें करबला की ज्यारत नसीब कर दीजिएगा। हाजा धारण मोहतरम, ये वक्त आप देख रहे हैं ना, फ्रेम एक ही है, जहन में रखिएगा कि आखिरी वक्त है, एक शख्स है। अब शख्सियतें बदल रही हैं, आखिरी वक्त है। एक वक्त था हजरत अबू तालिब और रसूल खुदा, वक्त निकला, अब रसूल खुदा और बीबी जहरा, अब फिर वक्त बढ़ा, अब हजरत सैयदा और इमाम अली हैं। एक वक्त है, कमरे में क्या कहा, यानी एक ही चीज है जो आगे जाती जा रही है। देखें ये कहां तक जाएगी, खुदा हिम्मत करे कि मैं आपको कहीं तक पहुंचा पाऊं। अब कहा कि सबको बाहर निकाल दो, अली सबको बाहर निकाल दो। आप रोना चाहते होंगे ना, रोना तो हमेशा ही है, अब रोइएगा। जब सबको बाहर निकाला तो वसीयतें शुरू की हैं। कहा अली मुझे दफना कर थोड़ी देर कब्र पर रुक जाइएगा, जल्दी मत चले जाइएगा।
اور پھر کیا کہا؟ کہا علی یتیم بچوں کا خیال کیجئے گا، اللہ یتیم بچوں کا خیال کیجئے گا۔ عزیزان محترم وقت پھر آگے بڑھا، اب یہی کائنات کا امام ہے، کوفہ ہے، اور کوفہ میں وہ بستر ہے، ایک زرد کپڑا خون سے لبا ہوا میرے مولا کی سر پر بندھا ہوا ہے، اور یہاں پر برابر میں وہ اولادیں ہیں۔ اب اصحاب آئے ہیں، گریا شروع کیا، کہا گریا مت کرو زور سے، کہا کیوں؟ کہا اس طرف میری بیٹی زینب ہے۔ اللہ اکبر، کہا زینب نہ سن لے، میں قربان جاؤں مولا، یہاں پر زینب کا گریا برداشت نہیں ہو رہا، آئیے شام میں آ کر اپنی بیٹی کو دیکھیے گا۔ ہاں آزادارن محترم یہ وقت رکھیے گا، اس وقت بی بی نے کیا کہا؟ علی یتیموں کا میرے خیال رکھیے گا۔ وقت گزر گیا، جب پتا چلا نا کوفہ والوں کو کہ علی کو حکیم نے کہا ہے کہ دودھ پلاؤ، تو کوفہ کے یتیم دودھ کے پیالے لے کر آ گئے، جس کو بھی پتا چلتا تھا باہر دودھ کا پیالہ لے کر کھڑا ہو گیا۔ یہ وہی کوفہ ہے کہ جب علی کے یتیم آئے تو پھر لوگوں نے دودھ اور پانی نہیں دیا، عزیزان محترم، یا پتھر دیے، یا زبان کے نیزے دیے، یا کوفہ کی سختیاں دی۔ ارے جب پانی مانگتے تھے تو سامنے گرا دیتے تھے، اور یہی وجہ ہے، بس ایک جملہ اور التماس دعا۔ شب جمعہ ہے، امام زمانہ دعائے قنوت میں، اپنے سجود میں، اپنی رکوع میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ یا امام زمانہ آپ خود فرماتے ہیں، میرا سلام ہو اس بچی پر کہ جس کے چہرے کے رگالوں کا رنگ کربلا سے کوفہ، کوفہ سے شام تک بدلتا رہا۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ پروردگار امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل عطا فرما، ہمیں ان کے ناصروں، ان کے مددگاروں میں شمار فرما۔ پروردگار ہمیں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ بہرحال یہ دعا کے درمیان میں میں بھول نہ جاؤں کہ کل پروگرام 8 بجے شروع ہو جائے گا، سپیچ 8 بجے شروع ہو جائے گی، 9 بجے تک، 9 سے 10 تک کل اعمال ہیں، شب معراج شب بعثت ہے، کل جمعے کا دن ہے، آپ کی سب کی چھٹی ہوگی غالباً، تو کوشش کریں جلدی آ جائیں تاکہ پروگرام ٹائم پر ختم ہو، اور چند رکعت اعمال ہے، کوئی اتنی بڑے زیادہ اعمال نہیں ہے، زیادہ تر لوگ شریک ہو سکیں۔ پروردگار ہمیں توفیق دے کہ ہم ان ایام کو درک کر سکیں۔ پروردگار ان ایام میں ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے اس آنے کو، ہمارے اس سننے کو، ہمارے اس بولنے کو اپنی بارگاہ میں قبول اور مقبول فرما۔ پروردگار تجھے محسن اسلام حضرت ابو طالب کا واسطہ کہ جو لوگ حاضرین محفل میں اپنی شرعی خواہشات لے کر آئے ہیں، حضرت ابو طالب کے صدقے میں انہیں جلد سے جلد قبول فرما۔ پروردگار تجھے اس محسن اسلام کا واسطہ جو بے اولاد ہیں، کیونکہ میرے اس پاک ہستی نے یتیموں کی کفالت کی اور رسول خدا کی کفالت کی، پروردگار ان کے صدقے میں اولاد صالح اور نیک عطا فرما۔ پروردگار جو لوگ پریشان حال ہیں، بے روزگار ہیں، رزق کی تنگیاں ہیں، پریشانیاں ہیں، حضرت ابو طالب کی ان 3 سال سختیوں کا تجھے واسطہ، پروردگار ہمارے روزگاروں میں برکت عطا فرما۔ پروردگار جو قید اور بند اور اسارت میں ہیں، اس 3 سال کی قید اور بند اور اسارت، بہرحال وہ سختیاں اور سینکشن تھیں، پروردگار اس کے صدقے میں، وہ جو مشکلات میرے رسول نے جھیلیں اس کے صدقے میں، جتنے بھی لوگ اسیر ہیں ان کو جلد سے جلد رہائی عطا فرما۔ پروردگار جہاں جہاں بھی مسلمان اسلام کے لیے کوشش کر رہے ہیں، خدمت کر رہے ہیں، پروگرام کر رہے ہیں، ماتم کر رہے ہیں، عزاداری کر رہے ہیں، جشن کرتے ہیں، جہاں بھی ہیں، اس میں چاہے مومنین ہوں، چاہے انتظامیہ ہوں، چاہے کہیں اوقاف ہے، چاہے پولیس ہے، جو بھی اپنا جہاں جہاں بھی ڈیوٹی دے رہی ہے، گیٹ سے لے کر اس کمروں تک، جہاں بھی، پروردگار ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرما۔ پروردگار ہمیں اسلام پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو اس ماہ رجب کے صدقے میں، پروردگار ان کو جلد سے جلد معاف کروا۔ ہمارے گناہوں کو
ان پاک ہستیوں کے صدقے میں پروردگار انہیں صاف فرما، ہمارے ان سیئات کو حسنات میں بدلنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار تو ہمارے دلوں کے حال سے واقف ہے، ہم دنیا سے جھوٹ بول سکتے ہیں مگر تجھ سے جھوٹ نہیں بول سکتے۔ پروردگار اپنے تیری اس علم اور قدرت کا واسطہ، پروردگار ہم پر اپنی نگاہ کرم اور لطف کرم کو بڑھا۔ پروردگار ہمیں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ اللہم ارزقنا زیارت الحسین فی الدنیا و شفاعتہ فی الآخرہ۔ آخر میں ایک دفعہ سورہ فاتحہ، تین دفعہ سورہ توحید پڑھ کر تمام مومنین مومنات محرومین، تمام علماء مراجع کرام اور محمد سبتین مرزا، ابن مرزا دلاور حسین اور مہرن نساء بنت علی محمد، اور اپنے تمام محرومین کو شب جمعہ ہے، میرے محرومین کو، شاکر بھائی کے والد کو، صابر بھائی اور جتنے بھی لوگ انتظامیہ میں خاص طور پہ یہاں کام کر رہے ہیں، ان سب کے محرومین کو یاد رکھتے ہوئے، اور علامہ ذیشان حیدر جوادی کی برسی ہے، ان کو اور استاد سبت جعفر کی روح کو پڑھ کر بخش۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، ماتم حسین۔